बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश होकर हम ज़िंदगी गुजारोगे इंशाल्लाह ताला। 2021 में आज जी बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। पुलिस ने ज़हीर गैंग के मज़ीद जो मुल्ज़िमान हैं उनको कराची की अदालत में पेश करने का इंदिया दे दिया है। गिरफ्तार हुए मुल्ज़िमान ने दुआ हज़ारा पर ढाए जाने वाले जितने भी मज़ालिम थे, जुल्म व तशद्दुद की दास्तान सुना दी है। पहले से गिरफ्तार जो बोगस निकाह का जाली गवाह है यानी कि असगर अली, आज अदालत में उसे कोई भी पूछने के लिए नहीं आया। ज़हीर गैंग के गिरफ्तार मुल्ज़िमान के रिमांड का अदालत ने 31 मई तक के लिए इसमें तौसीह कर दी है। इस हवाले से आज क्या डेवलपमेंट हुई, अपडेट्स क्या हैं, आगे क्या होने वाला है, तफसीलात हम लेंगे मेहदी अली काज़मी साहब से जो वहाँ पर मौजूद थे, जो कि दुआ के वालिद हैं। अस्सलाम वालेकुम मेहदी भाई, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। मेहदी भाई, आज क्या कार्रवाई हुई है? अस्सलाम वालेकुम मारिया। आज मुल्ज़िमान को मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश किया गया था और उनका रिमांड एक्सटेंड करना था। आज वो रिमांड एक्सटेंड हुआ, जज साहब ने उसे मंजूर किया और 31 तारीख तक उनको मज़ीद रिमांड में तोसीह दी गई। आज जो है वो ये जो मुल्ज़िमान थे इनकी तरफ से कोई भी पेश नहीं हुआ और जज साहब ने जो है वो रिमांड में तोसीह कर दी। सेकेंडली इनकी तरफ से कुछ इन्फॉर्मेशन डेफिनेटली कुछ मिली है, तो पुलिस उसके ऊपर अपनी जो कार्रवाई है उसके अंदर उसे ऐड करेगी। अब उम्मीद है, जैसे मैं पहले भी कह रहा हूँ, कि इंशाल्लाह ताला उम्मीद ज़्यादा हो गई है एजेंसियों के इसके अंदर इन्वॉल्व होने से कि बच्ची को इंशाल्लाह 30 तारीख को जो हाई कोर्ट में हियरिंग है उसके अंदर पेश किया जाएगा और उसके बाद इस केस का बाकायदा आगाज़ होगा। प्रोसीडिंग्स का आर्गुमेंट्स, जो वकला के आर्गुमेंट्स होते हैं उस चीज़ का, तो मैं बहुत होपफुल हूँ। पुलिस की कारकर्दगी जो है वो अभी तक सवालिया निशान ही रही है कि और सोचने की बात है कि 4 सूबों के आईजीज़ मिलकर, क्योंकि अब पंजाब, सिंध, KPK और फिर आज़ाद कश्मीर, तो ये चारों जगह के आईजीज़ जो हैं वो मिलकर भी बच्चों को बाज़ियाब नहीं करवा सके, तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। उम्मीद है कि एजेंसीज़ की हेल्प मिलने से पुलिस को एक सफिशेंट हेल्प मिलेगी और बच्चों को बाज़ियाब किया जा सकेगा। मेरी बेटी जो है वो अदालत में पेश होगी, मुझे बहुत उम्मीद है। बहुत शुक्रिया। मेहदी अली काज़मी साहब मौजूद थे और हम यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनकी बेटी को वापस उनके पास जल्द अज जल्द ले आए। जो मामलात ख़राब किए हैं पुलिस ने, उम्मीद करते हैं कि जी पुलिस इन मामलात को वहीं से कड़ियाँ जोड़ने की कोशिश करें जहाँ से उन्होंने दुआ हज़ारा को गवाया था। अब बात सिर्फ इतनी है कि वालिदैन पे क्या गुजर रही होती है जब इस तरह के वाक़यात होते हैं। यकीन करें, जब बात होती है मेरी इनसे तो मेरा दिल खून के आंसू होता है। वजह यह है कि वालिदा तो रो लेती हैं अपने बच्चों को देखकर, उनको चुप कराने के लिए उनको चुप होना पड़ता है, लेकिन वालिद ने तो एक स्ट्रॉन्ग जो कैरेक्टर प्ले कर रहा है, जो कि मेहदी अली काज़मी इस वक्त स्ट्रॉन्ग फादर, बल्कि मैं कहूँ कि पूरी की पूरी, मैं मैसेजेस पढ़ती हूँ, पूरी आवाम के लिए इस वक्त वो एक ऐसा फिगर बन चुके हैं जो ना सिर्फ अपनी बेटी के लिए लड़ रहे हैं, खड़े हुए हैं, बल्कि यकीन माने कि मेरा दिल इतना खुश होता है, इतना खुश होता है कि हमारे माशरे में इतने अच्छे लोग मौजूद हैं जहाँ पर हर तरफ कुछ लोग उनकी बेटी को गंदा बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, और हमारा माशरा जो है वो ये कहता है कि अगर बच्ची पर कोई भी धब्बा लग गया है तो बच्ची की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, छोड़ दो उसको उसके हाल पे। लेकिन ये शख्स पहले दिन से बाज़िद है कि मेरी बेटी जो है वो ऐसा नहीं कर सकती। इतना एतमाद अगर हर बाप को अपनी बेटी पे हो जाए तो यकीन माने, जो ये दरिंदे हैं जो अगवा करते हैं, घर के सामने से बच्चियों को अगवा करके ले जाते हैं और झूठी कहानियाँ सुना देते हैं कि ये मोहब्बत की दास्तान थी, लड़की घर छोड़ के भाग गई, तो अगर हर वालिद इसी तरह से अपनी बेटी पे यकीन करे तो यकीन माने कि कोई भी वालिद जो है अपनी बेटी के साथ बुरा ना होने दे। ये गैंग ख़त्म हो जाए, क्योंकि उनको पता हो कि इनकी झूठे हरबे जो हैं वो किसी सूरत नहीं चलने वाले। अल्लाह ताला जी हिम्मत दे, सिर्फ ये बात बोल सकते हैं, अल्लाह ताला हिम्मत दे, और जिस हिम्मत से खड़े हुए हैं उस हिम्मत से खड़े रहें, लड़ते रहें।
یہ لڑائی صرف دعا زارہ کو پانے کے لیے نہیں ہے، سسٹم سے لڑائی ہے. میں اب یہاں پہ ایکسپلین نہیں کر سکتی جو پولیس کی جانب سے کیا گیا، پولیس نے جو کیا یا پولیس کر رہی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو منہ بند کر کے رکھنی ہوتی ہیں جب تک آپ اپنی چیز واپس حاصل نہیں کر لیتے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جب دعا آئے گی تو سارے کے سارے یہ معاملات بتاؤں گی میں کہ کیا کیا تھا ان لوگوں نے، ان کی کہاں کہاں پر غلطیاں تھیں اور کس طرح سے دعا آ چکی تھی. اللہ جی بہتر کرے اور ہر انسان کو اپنا فرض صحیح انداز میں جو ہے وہ نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اچھا جی، کچھ دن پہلے جوڈیشل میجسٹریٹ شرکی نے دعا زارہ کے اغوا کے مقدمے میں نکاح خواں اور گواہ کو 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پہ جو ہے وہ بھیجا تھا. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ مزید 5 گینگ کے جو مزید ملزمان ہیں ان کو بھی اب عدالت میں پیش کرنے کا اندیہ دے دیا گیا ہے. تو جلدی جو ہے اب یہ لوگ اپنا منہ آہستہ آہستہ تو کھول چکے ہیں، لیکن جلد ان تک بھی پہنچنا ضروری ہے جو ایک بہت بڑا نام ہے، جو بڑا نام اس گینگ کا آ رہا ہے، کیونکہ یہ چھوٹے چھوٹے لوگ تھوڑی آپریٹ کر سکتے ہیں اتنے بڑے گینگ کو. پیچھے کوئی بڑی ہی چیز ہے جو انشاءاللہ تعالیٰ جلد سامنے آ جائے گی. اچھا جی، میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ کیس اس وقت تبدیل ہوتا ہے جب دعا اور ظہیر کا جو نکاح نامہ ہے وہ جعلی نکلتا ہے. نکاح نامہ ہی جعلی ہے، یہ نہیں ہے کہ نکاح نامہ جو ہے رجسٹر نہیں ہوا. دیکھیں جی، رجسٹر ہونے سے اس کا تعلق نہیں ہے، جو اندر چیزیں موجود ہیں نکاح ہی مکمل طور پہ فیک ہے، بوگس نکاح ہے اور یہ نکاح پڑھایا ہی نہیں گیا. جو دفعات لگائی گئی ہیں اس ظہیر پر زنا کی وہ بالکل جی ویلڈ ہیں، کیونکہ جب نکاح ہی نہیں ہوا تو آپ کیسے بول سکتے ہیں کہ وہ میری بیوی ہے یا وہ اس کا شوہر ہے. تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس بوگس نکاح کے جو ہے گرفتار، اس میں نکاح خواں گرفتار ہے، جو گواہ جو ہیں وہ بھی گرفتار ہے. اور یقین مانیں کہ اصغر علی کے پاس بہت بڑی بڑی انفارمیشنز ہیں جو وہ شیئر کر چکا ہوگا یا شیئر کرنے والا ہے. وہ تو پولیس اس سے اگلوا لے گی اگر پولیس صحیح طریقے سے اپنا کام کرنا چاہ رہی ہے. تو آپ کو بتاؤں کہ سماعت کے لیے پولیس سے جب گرفتار نکاح خواں گواہ کو پیش کیا تھا تو وہاں پر جو غلام مصطفیٰ ہے اس نے بہت بڑے بڑے انکشافات کیے تھے. عدالت کو بتایا تھا کہ میں نے تو یہ نکاح پڑھایا ہی نہیں ہے، میرا نام استعمال کیا گیا ہے، نام اس طرح سے استعمال کیا گیا ہے. اس نے بتایا کہ جو ہم سائن شدہ کچھ پیپرز ہوتے ہیں وہ ہم رکھوا دیتے ہیں وکیل کے پاس. اس نے سب کچھ وکیل پہ ڈال دیا. وکیل نے ان کاغذات کا غلط استعمال کیا. وکیل نے مجھے بلائے بغیر یہ نکاح، وہ کہتے ہیں مجھے بالکل بھی نہیں پتہ کہ کس نے پڑھایا ہے یہ نکاح. وکیل کو ہی پتہ ہوگا کیونکہ میرے سگنیچر موجود ہیں اور مجھے یہ علم ہی نہیں ہے کہ یہ نکاح ہوا ہے. تو وہ کہتے ہیں جی پہلے باقی لوگ بھی ایسا کرتے ہیں، اگر میں نے کر دیا تو ایسا کیا ہوا کہ پہلے سے سائن شدہ جو ہے کاغذات وہ وکیلوں کے پاس رکھوائے جاتے ہیں. تو یہ کہانی اس نے جو ہے عدالت میں سمجھائی تھی. اب دیکھیں جی، مزید لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. بات صرف یہ ہے کہ ان چھوٹی چھوٹی مچھلیوں کو گرفتار کرنے کا فائدہ ہے کیونکہ یہ لوگ ان بڑے ناموں کے حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں. چلیں دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے وہ بڑا نام کون ہے جو اتنا بڑا ہو گیا کہ کس طرح سے اس نے ایک بچی، ایک ایسے انسان سے اس کی بقول مبینہ طور پہ شادی ہوئی ہوتی ہے جو اتنے پیسے کماتا ہے لیکن ہوتا وہ مالی ہے. یہ کہا گیا تھا ان کے وکیل صاحب کی جانب سے کہ جی 80-90 ہزار روپیہ کماتے ہیں، تو 80-90 ہزار جو ہے وہ مالی کس مالی کو ملتا ہے. وہ کہتے ہیں جی پنجاب یونیورسٹی میں تنخواہیں بھی بہت اچھی ہیں. تو پنجاب یونیورسٹی میں کس مالی کی تنخواہ 80-90 ہزار ہے وہ مجھے بتا دیں. وہ کہتے ہیں جی فری لانسر ہے، وہ اتنا کماتا ہے، وہ یہ کرتا ہے. ساری باتیں ٹھیک ہے لیکن ہر بات میں جھوٹ ہے. میں ہمیشہ ایک بات بولتی ہوں کہ جتنا جھوٹ یہ لوگ بولے جا رہے ہیں، جتنا جھوٹ یہ بول رہے ہیں، یہ اپنے کیس کو مزید کمزور کر رہے ہیں کیونکہ سیدھا سیدھا یہ لوگ پیش ہوں، عدالتوں کو فیس نہیں کر رہے. اور بڑی عجیب و غریب قسم کی بات ہے کہ یہ بات آئی تھی کہ ظہیر کی ماں نے مقدمہ درج کروایا تھا، ایک FIR درج کروائی تھی پنجاب پولیس کے حوالے سے کہ پنجاب پولیس جو ہے وہ ہمارے گھر میں گھس کے ہمارے ساتھ جو ہے ہمیں تنگ کرتی ہے. ایک درخواست جمع کروائی تھی اس نے. اس درخواست کو مہدی علی کاظمی صاحب کے وکیلوں نے کنفرم کیا ہے. میں نے مہدی صاحب سے کنفرم کیا، مہدی بھائی اور ان کے وکلا کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ایسی تو کوئی درخواست جمع ہی نہیں کروائی گئی، ایسی تو کوئی درخواست وہاں پر موجود ہی نہیں ہے. تو یہ اتنی اپنے پیٹ سے لگائی گئی جھوٹی کہانیاں کیوں سنا رہے ہیں یہ تو اللہ بہتر بتا سکتا ہے. لیکن بہت گیمز ہیں جو اس کیس میں مسلسل کھیلی جا رہی ہیں، نہ صرف ان لوگوں کی طرف سے
دیکھنا یہ ہے کہ پولیس جو ہے ان کے اندر کون سا ایسا شخص ہے جو مخبری کر رہا ہے, جو بتا رہا ہے, جو بچی کو والدین تک پہنچنے میں اور پولیس تک پہنچنے میں ایک باڑ کی حیثیت جو ہے کا رول پلے کر رہا ہے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ دعا جو ہے جب والدین کے پاس مکمل طور پہ ہوگی تو ان سارے درندوں کا پول ایسے کھلے گا, جتنے بھی کیڑے گندے کالی بھیڑیں موجود ہیں جس جگہ پر ہیں وہ تو کھل کر اب سامنے آنی ہی ہیں, کیونکہ اگر دعا کو اس طرح سے گھر کے باہر سے غائب کیا جا سکتا ہے تو آپ کی میری کسی کی بھی بیٹی, ماں, بہن, کوئی بھی جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے. امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے. کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے, اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے, اس کو پن کر دیا ہے, لیو لائک ماریا, جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں.